بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ اسٹارلو کی طرف سے میرا نام عمران ہے۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں آپ کے ساتھ ایک ایسی اپلیکیشن شیئر کروں گا جس کو یوز کرتے ہوئے آپ اپنے انڈرائڈ موبائل کو ایک پروفیشنل لک دے سکتے ہیں۔ تو یہ بہت ہی کمال کی اپلیکیشن ہے۔ تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے میں ان لوگوں سے گزارش کروں گا جنہوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا، تو کائنڈلی نیچے ریڈ بٹن پہ کلک کر کے سبسکرائب کریں، اور جو میرے سبسکرائبر ہیں ان سے بھی گزارش ہے کہ ویڈیو کو لازمی شیئر کر دیا کریں اور میری ویڈیو کو لازمی لائک کر دیا کریں۔ اس سے آپ کے کوئی پیسے نہیں لگتے، اگر آپ کے پیسے لگتے ہیں تو پھر نہ کیا کریں۔ تو چلتے ہیں ہم دوستو آج کے مین ٹاپک کی طرف۔ تو سب سے پہلے تو دوستو، آپ نے اس اپلیکیشن کو اپنے موبائل کے پلے سٹور میں جا کے ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے۔ موبائل کے پلے سٹور میں جا کے آپ نے سرچ بار پہ لکھنا ہے سلائڈ بار۔ تو جیسے ہی آپ سلائڈ بار لکھیں گے تو آپ کے پاس یہاں پہ ایک دیکھ سکتے ہیں کہ یہ اپلیکیشن آ جائے گی۔ یہاں پہ اس کا آئیکون آپ دیکھ لیں تو یہاں پہ دیکھیں 100,000 جو ہے اس کے ڈاؤن لوڈر ہیں، یعنی کہ یہ نئی نئی اپلیکیشن ہے۔ یہ بہت ہی جو ہے پروفیشنل لک دے سکتی ہے آپ کے موبائل میں، ایک سلائڈ بار جو ہے بنا دیتی ہے۔ تو میں نے اس اپلیکیشن کو آلریڈی ڈاؤن لوڈ کر کے رکھا ہے، تو میں اس کو آپ کو اوپن کر کے بتاتا ہوں کہ آپ نے اس کو کس طرح یوز کرنا ہے۔ تو میں اس اپلیکیشن کو اوپن کرتا ہوں۔ اوپن کرنے کے بعد آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں نیچے گیٹ اسٹارٹ کا بٹن ہے، میں یہاں پہ کلک کر کے اس کو اسٹارٹ کر دیتا ہوں۔ اور جیسے ہی میں یہاں پہ اسٹارٹ کرتا ہوں تو یہاں پہ آپ دیکھیں سلائڈ بار ود 3 پینلس۔ تو یہاں پہ یعنی کہ 3 پینلس کی والی سلائڈ بار چاہتے ہیں تو آپ دیکھیں سائڈ بار ود 1 پینل، یعنی کہ اگر آپ 1 پینل والی سلائڈ بار چاہتے ہیں تو یہاں پہ آپ نے اس کو انیبل کرنا ہے۔ تو اگر آپ جو چاہتے ہیں 3 پینل والی، تو یہاں سے میں 3 پینل والی آپ کو بتا دیتا ہوں اس کو اوپن کر کے۔ اوپن کرنے کے جیسے اوپن کریں گے تو یہاں پہ آپ کے پاس یہ نیچے 3 ڈاٹس آ گئے ہیں، اور یہاں پہ آپ دیکھیں یہ بار ہمارے پاس آ گئی۔ تو یہ اس کس طرح آپ نے اس کو جو کسٹمائز کرنا ہے، یہاں پہ اس کے نیچے آپ سیٹنگ کا بٹن دیکھ سکتے ہیں، سیٹنگ پہ کلک کرنا ہے آپ نے۔ تو یہاں پہ ایڈ فیورٹس، ایڈ اور ایڈ فیورٹ کانٹیکٹ اور بیک گراؤنڈ اور ایپ بیک گراؤنڈ اور آئیکون سیٹنگ۔ تو یہاں پہ میں ایپ میں جاتا ہوں۔ سب سے پہلے ایپ میں جانے کے بعد آپ جو بھی سائٹ پہ جو ہے، یعنی کہ سائٹ بار میں جو بھی اپلیکیشن جو ہے آپ رکھنا چاہتے ہیں وہ یہاں سے رکھ لیتے ہیں۔ تو یہاں سے میں جی میل کو بھی رکھ دیتا ہوں۔ یہاں پہ جسٹ آپ نے کلک کرنا تو سائٹ بار پہ جاتی جائیں گی۔ اس کے بعد بیک کر کے آپ کو بتاتا ہوں ایڈ فیورٹ کانٹیکٹ۔ تو یہاں پہ آپ جو ہے اپنے کانٹیکٹ لسٹ بھی ایڈ کر سکتے ہیں۔ سوری، اس کو میں ہائیڈ کر رہا ہوں سیکیورٹی ریزن کی وجہ سے۔ تو یہاں سے میں کیا کرتا ہوں، بیک جاتا ہوں اور یہاں سے دیکھیں بیک گراؤنڈ، آپ یہاں سے مختلف بیک گراؤنڈ وغیرہ بھی سلیکٹ کر سکتے ہیں، یعنی کہ ٹرانسپیرنٹ بیک گراؤنڈ رکھنا چاہتے ہیں یا کوئی بیک گراؤنڈ رکھنا چاہتے ہیں، تو یہاں سے آپ اس کو سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ تو یہ باقی جو ہے بکار آپشن ہے، تو میں نے آپ کو بتا دی ہیں۔ تو یہاں سے آپ دیکھیں میں نے جو ہے اس کو کلک کرتا ہوں۔ یہاں پہ آپ دیکھیں، یہاں پہ جو آپ سینٹر والی ایم ٹی دیکھ رہے ہیں اس میں آپ کے کانٹیکٹ آئیں گے۔ یہاں پہ آپ دیکھیں وائی فائی، بلو ٹوتھ اور اس میں ساؤنڈ اور ایئر پلین موڈ اور یہاں پہ روٹیشن۔ تو یہاں پہ آپ دیکھیں کہ سائڈ پہ جو ہے ہمارے پاس شارٹ کٹ اپلیکیشن آ گئی ہیں، تو یہ بہت ہی کمال کی لگ رہی ہے۔ اور نیچے آپ دیکھیں سائڈ بار ود 1 پینل، یہاں پہ آپ 1 پینل والی ایک، یعنی کہ ایک ٹائم پہ آپ ایک ہی انیبل کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ 1 پینل والی آپ دیکھیں، یہ بہت ہی کمال کی لگ رہی ہے۔ تو آپ اس میں ایکسٹرا اور بھی ایڈ کر سکتے ہیں۔ تو یہ اس طرح جیسے نوٹ ایج وغیرہ میں، یعنی سیمسنگ ایج موبائل وغیرہ میں جو لک ہوتی ہے، تو اس طرح کی لگ رہی ہے۔ تو یہ بہت ہی کمال کی اپلیکیشن ہے۔ تو دوستو، امید ہے کہ آج کی ویڈیو کا ٹیوٹوریل آپ کو ضرور پسند آیا ہوگا۔ تو اگر آپ کو ویڈیو پسند آتی ہے تو دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کیجیے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ تو فائنلی دوستو، تھینکس فار واچنگ۔